مسیح میں آپ سب کو میرا سلام، میرے پیارے مسیح بہن بھائیوں، خداوند آپ سب کو برکت دے اور اپنی پناہ میں رکھے۔ یہ مسیحی گیت ہے فرانسس فروز صاحب کا، جو بہت انہوں نے لگن سے اور بہت چاہ سے گایا ہے۔ مسیح کے جی اٹھنے کا گیت ہے، راگ بے راگی میں ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ راگ بے راگی بھیرو ٹھاٹ کا راگ ہے۔ جو راگ ہے بسنت مخاری، یہ بھی بھیرو ٹھاٹ کے راگ۔ سارے ماں بنی سا، سارے ماں بنی سا، سنی دھا پا مگرے سا۔ جب آپ ادھر سے آئے گا نا، سنی دھا پا مگرے سا، تو یہ بن جائے گا بسنت مخاری۔ ویسے یہ راگ کے راگی ہے، سارے مارے ما پا ما بنی نی پا مارے ما پا مارے سارے مارے زانی پا ما گا ما گا تو یہ راگ بن جائے گا۔ جب آپ ادھر سے جاتے ہیں یہ بنتا ہے بیراگی، جب آپ ادھر سے آتے ہیں تو یہ بن جاتا ہے بسنت بخاری۔ بسنت بخاری تو گیت کا شروع ایسے ہے، جاہو جلال کا بادشاہ ہے۔ چڑیاں صبح کی کہہ اٹھی،
देखो मसीहा गौर से जागा हुआ सुबह सुबह हैललुया होसना का हो जलाल का बादशाह जिंदा हुआ सुबह सुबह। अंतरे जो सारे हैं इस गीत के वो दोस्तों ऐसे ही हैं, वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। गॉड ब्लेस यू ऑल, थैंक यू सो मच।